ಇದೀಗ ನಮ್ಮ ವೇದಿಕೆಯಲ್ಲಿ ಒಂದು ಆಸಂಶಾ ಭಾಷಣ ನಡೆಯುತ್ತದೆ. ಮೌಲಾನಾ ಪೇರುಡು ಉಸ್ತಾದವರುಗಳು ನೆಕ್ಕಿಲಾಡಿ ಮನೆಗೆ ತಲುಪಿದ ಸಂತೋಷ ವಿವರ ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೂ ತಿಳಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಇದೀಗ ನಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ಮೌಲಾನಾ ಹಜರತ್ ಕಾವಲ್ಕಟ್ಟೆ ಅವರುಗಳು ಒಂದೆರಡು ಮಾತಾಡಲಿಕ್ಕಿದ್ದಾರೆ. ಅವರನ್ನು ಬಹಳ ಆತ್ಮೀಯವಾಗಿ ಸ್ವಾಗತಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. السلام عليكم ورحمة الله نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم الحمد لله الذي جعل أولياءه أئمة يهدون وهم مهتدون وقال تعالى في شانهم لا خوف عليهم ولا هم يحزنون والصلاة والسلام على من انكشف عليه سر ما كان وما يكون وبشر به الأنبياء وصدق به المرسلون أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المؤدة في القربى وقال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر الأنبياء من العبادات وذكر الصالحين كفارة صدق الله مولانا العظيم صدق الله ورسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين صلى الله عليه وسلم. مجھے معلوم ہے ننا باشل یار ارتاغ لکھ اللہ. ارتاغ اردو آتی ہے؟ اردو کس کو آتی ہے؟ ماشاء اللہ پورا ہمارا ہی لوگ ہے. ایک منٹ کھڑے ہو جائیں. یا نبی سلام علیکم یا رسول سلام علیکم یا حبیب سلام علیکم صلوات اللہ علیکم طلع زور سے پڑھیں. انسانیت الوداعی وجب الشکر علینا. آپ کا تشریف فلانا وقت بھی کتنا سوہانا. جگمگا اٹھا زمانہ حوریں گاتی تھی ترانہ. یا سلام علیکم یا رسول سلام علیکم یا حبیب علیکم صلوات. یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا عزیز یا اللہ یا کریم یا اللہ یا جبار یا اللہ یا ستار یا اللہ یا غفار یا اللہ. تجھے تیرے محبوب اعظم سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ. مولا ہمارے مرشد ہمارے مولا سیدنا تاج العلماء السید عبد الرحمن البخاری قدس سرہ ربانی کی قبر پر مولا اپنی رحمت کو نازل فرما. ہمیں تاج العلماء کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. مولا تاج العلماء کے علم کا واسطہ ہمیں علم عطا فرما. تاج العلماء کے تقوی کا واسطہ ہمیں تقوی عطا فرما. تاج العلماء کے زہد کا واسطہ ہمیں زہد عطا فرما. اللہم اجعلنا من الصالحین ودخلنا الجنت مع المتقین آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. عزیزان ملت بڑے خوش نصیب ہیں ہم کہ اللہ عز و جل ہمیں تاج العلماء کا زمانہ عطا فرمایا. مجھے چونکہ ملیالم نہیں آتی تھی، جانا آنا ہوتا تھا، چہرے کو دیکھنے کی سعادت حاصل ہوتی تھی. جب بھی چہرے کو دیکھا تو حدیث رسول یاد آئی. سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائے ہیں ولی کی نشانی کیا ہے، ولی کی علامت کیا ہے؟ تو صحابہ کرام سے نبی فرماتے ہیں ولی وہ ہے جس کے چہرے کو دیکھنے کے بعد خدا یاد آتا ہے۔ جب بھی ہم نے سیدنا تاج العلماء کے چہرے کو دیکھا تو الحمدللہ زبان سے اللہ کی یاد آئی۔ بڑے ہی فخر کی بات ہے ہمیں، الحمدللہ ہم تاج العلماء کے نقش قدم پہ چلنے والے ہیں۔ ہم سے پیشتر جی ایم استاد نے بڑے ہی مفصل انداز میں آپ سے بیان کیا، آج پوری دنیا کے اندر اخلاق، اچھائیاں جو ہیں صرف علماء ہی کے ساتھ ملی ہوئی ہیں۔ جو عالموں سے دور ہوا وہ دین میں بھی برباد ہوتا ہے، آخرت میں بھی برباد ہوتا ہے، اس لیے کہ سرکار دو جہاں سیدنا محمد الرسول اللہ کی حدیث ہے کہ اللہ عز و جل نے علماء کو زمین پر بادشاہ بنا کے بھیجا ہے۔ زمین پر علماء سلطان ہیں، کنگ ہیں، بادشاہ ہیں۔ فَمَنْ وَقَعَ فِيهِ فَقْدَ حَلَكَ، اگر کوئی علماء میں عیب تلاش کرتا ہے تو وہ ہلاک ہوتا ہے۔ الحمدللہ ہمارے تاج العلماء صرف عالم نہیں تھے، کئی سینکڑوں ہزاروں علماء کے استاد تھے۔ ایک طرف سید بھی ہیں، ایک طرف عابد بھی ہیں، ایک طرف زاہد بھی ہیں۔ الحمدللہ آج ہم تاج العلماء کا ذکر کر رہے ہیں تو سیدنا محمد الرسول اللہ فرماتے ہیں ذکر الانبیاء من العبادات وذکر الصالحین کفارا، انبیاء کا ذکر کرنا اللہ کی عبادت ہے، صالحین کا ذکر کرنا یہ ہمارے گناہوں کا کفارہ ہے۔ تاج العلماء کا ذکر ہمارے گناہوں کو مٹاتا ہے، ہماری مغفرت کی دعا تاج العلماء کو ضرورت نہیں ہے۔ حدیث پاک ہے، سرکار فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم جو عالم اپنے علم پر کما حق و عمل کرتا ہے اس عالم کے واسطے سمندر کے اندر بے زبان مچھلیاں عالم کی دعا کرتی ہیں۔ تاج العلماء کو سمندر کی مچھلیاں اس کی مغفرت کی دعائیں کرتی ہیں، تو پھر ہماری وہاں دعا کی ضرورت کیا ہے؟ تو ہم تاج العلماء کا ذکر اس لیے کرتے ہیں کہ ذکر الصالحین کفارا، کہ تاج العلماء کا ذکر ہمارے گناہوں کو مٹانے کا سبب بن جاتا ہے، ہمارے گناہوں کا کفارہ ہو جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ قرآن میں اللہ عز و جل ارشاد فرمایا قل لا اسألکم علیہ اجرا، اے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرمائیے کہ میری امت، میری وجہ سے اللہ نے تمہیں زمین دی ہے، آسمان دیا ہے، بحر و بر کی تمام نعمتیں خدا نے ہم کو دیا ہے، لا اسألکم علیہ اجرا، کسی بھی نعمت پر میں معاوضہ نہیں طلب کرتا، بدلہ نہیں چاہتا، الا المؤدتہ فی القربا، کہ میں اپنے قرابت دار اہل بیت کی محبت کا تم سے سوال کرتا ہوں۔ الحمدللہ ہمارے سامنے بھی بہت سارے سادات اکرام آ کے گئے ہیں۔ اہل سنت کی نشانی یہ ہے کہ ہم بڑوں کا احترام کرتے ہیں، بڑی صرف علم سے کوئی بڑا آدمی نہیں بنتا ہے صرف علم سے اگر عالم بنتا تو بتاؤ شیطان سے بڑا عالم کون ہے؟ وہ تو معلم الملائکہ رہ چکا تھا۔ علم تھا لیکن ادب اس کے اندر نہیں تھی، تعظیم نہیں تھی، انبیاء کرام کو اس نے اپنے جیسا کہا تو آپ نے دیکھا کہ اللہ عز و جل اس کے سارے علم کو اس کے منہ پر مار کر ہمیشہ کا مردود بنا دیا ہے۔ تو اسی طرح آج بھی کئی فرقے پیدا ہونے تے ہو گئے ہیں۔ سرکار نے فرمایا کہ میری امت 73 فرقے میں بڑھ جائے گی، بڑھ گئے ہیں، لیکن ایک ہی فرقہ ناجی ہے، وہ اہل سنت جماعت ہے۔ اس جماعت کی نشانی یہ ہے کہ ہم علماء کی، سادات کی، اپنی جماعت کے ذمہ دار کی ہم تعظیم کرتے ہیں، ادب کرتے ہیں، تعریف کرنا۔ آپ بخاری شریف اٹھائے تو ایک باب کتاب المناقب، انبیاء کی تعریف ہے، صالحین کی تعریف ہے، صحابہ کی تعریف ہے، یعنی کسی اچھے کی تعریف کرنا یہ قرآن کی سنت ہے۔ بہت کہتے ہیں تاج اتنا بڑا دیا، یہاں چرچا، وہاں چرچا۔ الحمدللہ یہ اللہ عز و جل کا فضل ہے تاج العلماء پر. ابھی جی مستعد نے کہا کہ حرم شریف میں، حرم شریف کے دروازے پر تاج العلماء کا ذکر ہو رہا ہے. خدا ان کو بڑھا رہا ہے، خدا ان کی عزت میں اضافہ کر رہا ہے. تو اس لیے عزیزان ملت، نوجوانوں جو ہے تاج العلماء قدم بھرنے والوں، اٹھے تو تاج العلماء، بیٹھے تو تاج العلماء، کھڑے تو تاج العلماء. یہ ضروری ہے، لیکن ضرور سے ضروری ہے کہ ہم تاج العلماء کی، ان کے لائف کو، ان کی زندگی کو ہم اپنے اندر اپنانا چاہتے ہیں. صرف تاج العلماء سے کام نہیں چلے گا. ہم بتائیں کہ تاج العلماء کے چاہنے والے، اس کے ماننے والے کیسے ہوتے ہیں. اس لیے عزیزان ملت، مجھے معلوم ہے کہ آپ میری بھاشا کو سمجھ نہیں رہے ہیں. میں اپنی گفتگو کو ختم کر رہا ہوں اللہ کے رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے. سرکار فرماتے ہیں النجوم امان الاہل السماء واہل بیت امان الامتی، اور کما قال سیدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. فرماتے ہیں کہ آسمان جو صحیح ہے، یہ آسمان کی حفاظت سیاروں، سورج ہے، چاند ہے، یہ سیارے ہیں. اگر آسمان پر صحیح ہیں، آسمان سلامت رہے گا. اگر ان کا سسٹم میں، اسپیس کے سسٹم میں اگر کوئی حرکت پیدا ہو گئی تو آسمان تباہ ہو سکتا ہے. تو امت کی حفاظت، النجوم امان الاہل السماء واہل بیت امان الامتی، ہماری حفاظت اس میں ہے، ہماری بقا اسی میں ہے کہ ہم سادات اہل بیت کا ادب و احترام کریں. کئی اولیاء کرام ہیں، بڑے بڑے اولیاء کرام ہیں، لیکن ان کو ولایت صرف اس وجہ سے حاصل ہوئی ہے کہ انہوں نے سیدوں کی مدد کی ہے. سب لوگ ان کی مدد کرتے تھے. ہمارے حنفیوں میں سب سے بڑے امام فی دور سمجھے جاتے ہیں سیدنا امام احمد رضا رضی اللہ عنہ. سیدوں کا بڑا ادب کرتے تھے، سیدوں کا احترام کرتے تھے. بھیکاری، اگر بھیک مانگنے والا امام احمد رضا کے دروازے پہ آتا تو بڑا بڑا احترام. سید اندر عالم اللہ ಮಾಮೂಲಿ ಭಿಕ್ಷೆ ಬೇಡುವ ಒಂದು ಸೈಯದ್, ಅವಾಮಾಗಿರೋ ಒಂದು ಸೈಯದ್. ಒಂದು ದಿನ ಸೈಯದನ ಇಮಾಮ್ ಅಹಮದ್ ರಜಾ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ಬಾಗಿಲಲ್ಲಿ ಬಂದು ಭಿಕ್ಷೆ ಬಿಡ್ತಾರೆ. ನಾನು ತುಂಬ ಬಡವ. ಸೈಯದನ ಇಮಾಮ್ ಅಹಮದ್ ರಜಾ ಮನೆಯಲ್ಲಿದ್ದ ಎಲ್ಲ ಹಣ ಒಂದು ಪ್ಲೇಟ್ಲಿ ಕೊಂಡೋಗಿ ಅವನು ಆ ಸೈಯದನ ಎದುರು ಹೊಡಿತಾರೆ. ಇವು ಸೈಯದರವರು ತಂಗಳು ಎಲ್ಲ ಖಜಾನ ಇದು ನಿಮ್ಮ ಅಜ್ಜನ ಸದಕ ಆಗಿದೆ. سید کی تعظیم، سارے گھر کی تعظیم. جاہل بے علم سید کو اتنا ادب کرتے تھے. اس لیے مجھے کنڑ تو نہیں آتی ہے، آپ لوگوں سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ آپ سیدوں کا ادب کریں، علماء کی تعظیم کریں. یہی ہمارے ایمان کو بچاتا ہے، یہی ہمارے ایمان کی حفاظت کرتا ہے. اللہ کے رسول کی حدیث، سرکار فرماتے ہیں اہل بیت کی جو غیبت کرتا ہے وہ تین جماعتوں میں سے ہوتا ہے. اہل بیت کو برا بھلا کہنے والا وہ تینوں میں سے ایک تو منافق ہوگا، یا تو حرامی زانی کا بچہ ہوگا، یا تو ناپاک زمانے میں وہ پیدا ہوا ہوگا. حدیث ہے سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اہل بیت کی غیبت کرنے والے وہ معمولی نہیں، ان کے اندر عیب ہوتا ہے، ان کے اندر نفاق ہوتا ہے، اس لیے وہ سیدوں کی غیبتیں کرتے ہیں. اس لیے عزیزان ملت اسلامیہ، سیدنا امام شافعی فرماتے ہیں یا اہل بیت رسول اللہ حبکم فرض من اللہ فی القرآن انزلہ لو کان رفدا حب آل محمد فلیشہد الثقلان انی رافضی. سیدنا امام احمد رضا رضی اللہ عنہ ارشاد فرماتے ہیں تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے عین نور، تیرا سب گھرانہ نور کا. اللہم اجعلنا من الصالحین وادخلنا الجنۃ مع المتقین. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. عزیزان ملت، ہم دعا فرمائیں کہ ہم بھی کاول کٹے میں ہر سال جلالہ ذکر کرتے ہیں. الیکشن کی وجہ سے تاریخ فکس نہیں ہوئی ہے، انشاءاللہ اپریل کے آخری ہفتے میں یا مئی کے پہلے ہفتے میں ہم جلالہ ذکر کریں. آئیں گے نا سب لوگ انشاءاللہ؟ تو جلالیہ میں آ کے ہمارا ساتھ دے. وہاں ہمارا ارادہ ہے کہ کم سے کم 300 ಬಡ ಮಂದಿಗೆ ಮುಸ್ಲಿಮಾನಿಗೆ ಮನೆ ಮಾಡಿಕೊಡುವ ಯೋಜನೆ, ಹಾಗೆ ಒಂದು ಸ್ಕೂಲ್ ಮದ್ರಸಾ ಯೋಜನೆ. ಇದಕ್ಕೆಲ್ಲ ಖೈರ್ ಆಗಲಿಕ್ಕೆ ನೀವು ದುಆ ಮಾಡಬೇಕು انشاءاللہ. 300 مسلمانوں کو گھر بنا کے دینا ہے. مسجد، قبرستان، سارے علاقے بنانے کا ارادہ ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ کی آپ دعا کریں کہ اللہ ہمیں اخلاص کے ساتھ اہل سنت کی خدمت کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. ಕಾವಲ್ಕಟ್ಟ ಹಜರತರು ಹೇಳಿದ್ದು 3 ಕೋಟಿ ರೂಪಾಯಿಯ ಬೆಲೆ ಬಾಳುವ ಪದ್ಧತಿಯ ಕುರಿತು